أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں رمضان مبارک میں بے شمار جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مشروع کی ہیں، ان میں سے ایک اہم عبادت تراویح کی نماز کے سلسلے میں کچھ باتیں ہم نے سماعت فرمائی تھیں. محترم حاضرین، اسی طرح رمضان مبارک میں اعتکاف کی عبادت بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مشروع کی ہے، اور اعتکاف اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے عبادت کی غرض سے مسجد کے کسی گوشے میں بیٹھنا، اس کو اعتکاف کہا جاتا ہے. اور اعتکاف کی حکمت یہ ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ انسان کا دل اللہ رب العالمین کے ساتھ وابستہ ہو جائے، ہر وقت وہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں، اور اس کی رضا اور قرب کی تلاش میں اپنے اوقات کو، اپنے لمحات کو صرف کریں، مخلوق کے بجائے اللہ رب العالمین سے انسیت اس کو حاصل ہوں. یہی وجہ تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرتے تھے تاکہ اللہ رب العالمین کا قرب حاصل ہو، اللہ رب العالمین کی خوشنودی اور رضامندی کے حصول کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ محنت کیا کرتے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف فی کل رمضان عشرۃ ایام فلما کان العام الذی قبض فیہ اعتکف عشرین یوما، کہ صحیح بخاری کی روایت ہے. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات تک مسلسل رمضان کے آخری عشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے، یہی آپ کا معمول تھا. لیکن جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی، اس سال آپ نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا. تو اس حدیث پہ اگر ہم غور کریں تو اس حدیث سے بات ثابت ہوتی ہے کہ رمضان کے درمیانی عشرے میں بھی اعتکاف کیا جا سکتا ہے. صرف آخری عشرے میں اعتکاف کرنا، جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف آخر میں کرنا چاہیے، اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ درمیانی عشرے میں بھی ہم اعتکاف کر سکتے ہیں. البتہ آخری عشرے میں اعتکاف کرنا افضل ہیں، زیادہ بہتر ہیں. اور اس حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ 20 دن کا اعتکاف بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہاں پر یہ بات بھی ذکر کر دوں کہ اعتکاف کے لیے رمضان یا روزے کا ہونا ضروری نہیں، بغیر رمضان میں بھی ہم اعتکاف کر سکتے ہیں، اور بغیر روزے کی حالت میں بھی ہم اعتکاف کر سکتے ہیں. جیسا کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ روزے کی حالت میں ہونا ضروری ہے اور اسی طرح رمضان میں ہی ضروری ہے، تو ایسی کوئی شرط اسلام نے نہیں بتائی اور کسی حدیث میں بھی اس بات کی وضاحت نہیں آئی. اس میں اختیار ہے انسان کو، یہ افضل ہو بہتر، جس کی طرف میں نے اشارہ کیا کہ رمضان میں ہو اعتکاف اور روزے کی حالت میں ہو، یہ افضل ہے، بہتر ہے. لیکن بنیادی شرط اس کو بنانا اور کہنا کہ بغیر روزے کے یا بغیر رمضان کے اعتکاف صحیح نہیں، یہ بات درست نہیں. اسی طرح 10 دن سے کم کا بھی اعتکاف ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ 1 دن یا 1 رات کے لیے اگر کوئی اعتکاف کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے. جیسا کہ صحیح بخاری میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت مروی ہیں، کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمانے جاہلیت میں یہ نظر مانی تھی کہ میں 1 رات بیت اللہ کعبۃ اللہ میں اعتکاف کروں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے ایک مرتبہ ذکر کیا کہ میں نے جاہلیت میں اس طرح نظر مانی تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر کہا آؤ فی نظرک، کہا کہ عمر اپنی نظر کو پوری کرو. چنانچہ انہوں نے 1 رات کا اعتکاف کیا. یہ صحیح بخاری کی روایت. اسی طرح دوران اعتکاف
کثرت سے نفلی نمازوں کا اہتمام ہونا چاہیے، قرآن مجید کی تلاوت، ذکر و اذکار، اللہ رب العالمین کی تسبیح، تحلیل، اس کی تعریف، اس کی تکبیر، اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت سے درود آپ پر بھیجنا چاہیے۔ اور اعتکاف کی حالت میں انسان کے لیے ضروری ہے کہ فضول باتوں سے اور دنیاوی جو بھی امور و معاملات ہیں، صلاح مشورہ ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور حالت اعتکاف میں کسی کی عیادت کے لیے جانا، جنازے میں شریک ہونا، یہ صحیح نہیں۔ البتہ بیوی سے ملاقات انسان کر سکتا ہے، حالات سے واقفیت حاصل کر سکتا ہے، اور اگر ساتھ میں کوئی محرم نہ ہو تو گھر تک اسے جا کر چھوڑ کے بھی آ سکتا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر تک جا کے چھوڑ دیا۔ اسی طرح عورتیں اگر اعتکاف کرنا چاہیں تو شرعی حدود کی جو پابندی ضروری ہیں، شرعی جو حدود بتائے گئے ہیں اس کی پابندی نہایت ضروری ہے، اور ایسی مسجد میں اعتکاف کر سکتی ہیں جہاں عورتوں کے لیے مردوں سے بالکل الگ ہر چیز کا انتظام ہونا چاہیے اور ان کی حفاظت کا معقول بندوبست ہو، تو عورتیں بھی اعتکاف کر سکتی ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ عورتوں کا اپنے گھروں میں اعتکاف کرنا یہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے، جیسا کہ بعض خواتین گھر پہ اعتکاف کرتی ہیں، یہ صحیح نہیں۔ مسجد میں اعتکاف کرنا یہ شرط ہے۔ اسی طرح میں اشارہ کروں کہ اس ماہ مبارک میں اللہ تعالیٰ نے شب قدر جیسی عظیم رات اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، جس کی فضیلت کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ رات ہزار مہینوں سے بہتر۔ اگر کوئی ایک انسان اس رات کو پالے تو گویا اس نے ہزار مہینوں کی عبادت اللہ تعالیٰ کی، اس نے ہزار مہینوں کے بقدر اللہ کی عبادت گویا اس نے کی ہے۔ اور اس کی فضیلت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے شب قدر میں ایمان کی حالت میں اور اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ قیام کیا، اس کے سابقہ تمام صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ لیلۃ القدر کی کافی فضیلت جو قرآن میں بتائی گئی ہے، احادیث میں آئی ہیں، چونکہ یہاں پر یہ اللہ رب العالمین کا چوتھا بنیادی حق روزے کی شکل میں مختصر ہمیں بیان کرنا تھا، اس لیے ہم بعض اہم مسائل کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے۔ اگر کوئی چاہتے ہیں کہ اور تفصیلی معلومات حاصل کریں تو رمضان مبارک کے فضائل و مسائل کے سلسلے میں اس عنوان پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں اسے آپ رجوع کر سکتے ہیں، جیسے کہ روزوں کی کتاب عمران ایوب لاہوری کی، اور روزوں کے مسائل، اور اس طرح جو بھی معاصر یا قدیم علماء کی کتابیں ہیں اس کا آپ مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں یہ جو موقع اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں یا آگے ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ نصیب فرمائیں گے، ہم اس کو غنیمت جانیں اور اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے یہ عبادتیں ہم انجام دینے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔